वेलकम बैक। बुलेटिन का करते हैं आगाज। शहबाज हुकूमत ने आखिरी बजट में सरकारी मुलाजमों को नवाज दिया। ग्रेड 1 से 16 तक तनख्वाहों में 35% इजाफा। ग्रेड 17 से 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहें 30% बढ़ा दी। पेंशन्स में भी 17.5% इजाफा कर दिया गया। इस्लामाबाद की हदूद में कम से कम उजरत 32,000 रुपए की जा रही है। कराची पर मेहरबानी K4 मंसूबे के लिए 17.5 अरब रुपए रखे गए हैं। K4 मंसूबे के लिए मजीद फंड्स की जरूरत होगी तो बैंक कंसोर्शियम से फंड लेंगे। 10 अरब लैपटॉप स्कीम के लिए रखे गए हैं। 1300 से जायद की गाड़ियों पर आयद ड्यूटी और टैक्सेस की कैपिंग खत्म की जा रही है। यूटिलिटी स्टोर्स पर स्पेशल सब्सिडी आटा, घी, चावल, चीनी और दालों पर दी जाएगी। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए रकम 360 अरब से बढ़ाकर 400 अरब कर दी गई। सोलर पैनल, बैटरीज, दीगर खाम माल पर भी ड्यूटी खत्म। ज़राई कर्जों की हदूद 2050 अरब कर दी गई। 50,000 ज़राई ट्यूब वेल्स को 30 अरब रुपए से सोलर पर मुंतकिल किया जाएगा। मियारी बीज की दरामद पर तमाम टैक्स और ड्यूटियां खत्म। पौधों की दरामद पर भी कस्टम ड्यूटी खत्म की जा रही है। चावल की पैदावार बढ़ाने के लिए मशीनरी आलात पर ड्यूटी टैक्स खत्म करने की तजवीज। एग्रो इंडस्ट्री को रियायती कर्जे के लिए 5 अरब मुख्तस किए गए हैं। मुलाजमीन की सैलरीज में इजाफा किया जा रहा है। 1 से 16 ग्रेड तक 35% होगा, 17 से 22 ग्रेड तक 30% होगा। 17.5% सरकारी पेंशन में इजाफा किया जा रहा है। इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के अंदर उजरत 25,000 है, उसको बढ़ा के 32,000 रुपए किया जा रहा है। EOBI की पेंशन इस वक्त 8,500 रुपए है, 10,000 किया जा रहा है। कराची में K4 मंसूबा मशहूर है। 17 अरब 50 करोड़ रुपए की रकम मुहैया की जा रही है। रॉ बैटरीज और सोलर पैनल, इन्वर्टर्स और रॉ मटेरियल को कस्टम ड्यूटी से एग्जम्प्ट किया जा रहा है। बजट 2023-24 में क्या क्या महंगा हुआ? ब्रांडेड टेक्सटाइल, लेदर मसनूआत के रिटेलर्स के लिए GST की शरह 12 से बढ़ाकर 15 करने की तजवीज़। नॉन फाइलर के लिए बैंक से रकम निकलवाने पर मजीद टैक्स लगेगा। 50,000 रुपये निकलवाने पर 300 रुपये टैक्स लगेगा। नॉन फाइलर के लिए डेबिट क्रेडिट कार्ड से बैरून मुल्क खरीदारी पर 10% टैक्स लगेगा। डेबिट क्रेडिट कार्ड से गैर मुल्की करेंसी में अदायगी पर विद होल्डिंग टैक्स 1 से बढ़ाकर 5% कर दिया गया है। शीशे की दरामद पर 15% से 30% तक रेगुलेटरी ड्यूटी आयद कर दी गई। और बजट में IT इंडस्ट्री और फ्रीलांसर्स के लिए टैक्स सहूलतें दी गई हैं। फ्रीलांसर्स की $24,000 तक की आमदनी पर कोई टैक्स नहीं। फ्रीलांसर्स सादा फॉर्म पर टैक्स रिटर्न फाइल कर सकेंगे। IT दरामदात पर 0.25% रियायती टैक्स की सहूलत मजीद 3 साल जारी रहेगी। IT खिदमात फराहम करने वाले इदारे $50,000 तक के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर बगैर टैक्स दरामद कर सकेंगे। वजीर खजाना इसाक डार का कहना था कि अगले साल 50,000 IT ग्रेजुएट्स को फनी तरबियत भी दी जाएगी। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और बजट में सहाफ़ियों की हेल्थ इंश्योरेंस के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं पहली बार बजट में सहाफ़ियों की हेल्थ इंश्योरेंस की रकम रखी गई है। वर्किंग जर्नलिस्ट को सहूलत दिलवाना मेरा मकसद था, जिसके लिए वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना के शुक्रगुजार हूँ। IMF की तमाम शर्तें मान ली हैं जिनसे आम आदमी पर महंगाई का बोझ पड़ा। वज़ीर आज़म ने एतराफ़ कर लिया। बजट से पहले वफाकी काबीना इजलास में कहा कि IMF की शर्तों पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया गया है। उम्मीद है इस महीने मामला तय पा जाएंगे। IMF की तमाम शराइत मनवन न सिर्फ तस्लीम कर लिया गया है बल्कि अमल दरामद किया है, लेकिन स्टाफ लेवल एग्रीमेंट अभी तक साइन नहीं हुआ। इसी माह बोर्ड से उसकी मंजूरी ली जाएगी। आम आदमी के ऊपर बेपनाह महंगाई का बोझ पड़ा है। महंगाई इस वक्त दुनिया में सिक्का राजुल वक्त है। फैसलाबाद, मुल्तान, सियालकोट, गुजरावाला और हैदराबाद के ताजरों का बजट पर मिला जुला रद्द-ए-अमल। किसी ने बेहतरीन तो किसी ने गुजारा बजट करार दे दिया। ताजिर रहनुमाओं का कहना है हुकूमत ने ज़राअत और IT शोबों के लिए बेहतरीन पैकेज दिए हैं, लेकिन इंडस्ट्री के लिए कोई ख़ास रिलीफ नहीं। मज़ीद महंगाई बढ़ने का भी खदशा मौजूद है। उम्मीद है मिनी बजट नहीं लाया जाएगा। हुकूमत ने लोगों को एक उम्मीद की किरण दिखा दी है और नो डाउट कि बहुत अच्छा बजट जो है उन्होंने पेश किया।
معیشت اور سکڑے گی، مہنگائی اور بڑھے گی، ٹیکس کلیکشن اور کم ہوگی، کاروبار اور چھوٹے ہوں گے. نہیں، بالکل عوام دوست بجٹ نہیں ہے. عوام دوست بجٹ تو تب ہوگا اگر انڈسٹری چلے گی. انڈسٹری چلے گا تو مزدور جا کے کام کرے گا، مزدور کام کرے گا تو روٹی کھائے گا. میں تو بڑا بجٹ کی اسپیچ سننے کے بعد بڑا مطمئن ہو گیا ہوں کہ پاکستان ایسا لگ رہا ہے از ریڈی ٹو ٹیک آف اگین. اور جس طرح کا ان کا باڈی لینگویج تھا بہت اچھا، بہت پازیٹیو باڈی لینگویج تھا. چھوٹے تاجر کے لیے کوئی ایسا انسینٹیو، کوئی ایسا ریلیف نہیں ملا ہے. انڈسٹری کے حوالے سے کوئی خاص اچھی چیزیں نہیں بتائی گئیں. ساکھدار صاحب نے بجٹ بیان کیا ہے، اس میں مزید مہنگائی ہونے کے خدشات ہیں. یہ ایسا پروگرام نہیں دیا گیا کہ جس میں ہم سمجھے کہ ایک ریلیف دیا گیا ہے، بلکہ انہوں نے ٹیکسٹائل سیکٹر سے سبسڈی جو دے رہے تھے الیکٹریسٹی اور گیس پہ، وہ انہوں نے وڈرا کیا. انڈسٹری کے لیے کوئی اچھا خاص بجٹ نہیں ہے جس کا سپورٹ ہو. وی آر ہوپنگ کہ منی بجٹ نہیں آئے گا. صنعت کار کے لیے انہوں نے اچھا کچھ بجٹ دیا ہے، لیکن جتنا انہوں نے سپورٹ کیا ہے ایگریکلچر کو اتنا نہیں صنعت کار کو انہوں نے ابھی تک سپورٹ کیا. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. آپ 7 سال کہاں رہے؟ سپریم کورٹ نے پاناما کیس دوبارہ لانے پر جماعت اسلامی سے پوچھ لیا. جماعت اسلامی نے پاناما کے باقی کرداروں کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کی استدعا کی. جسٹس سردار طارق نے ریمارکس دیے 7 سال بعد یاد آیا یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے. اس وقت کیوں نہیں کہا سب کا کیس ایک ساتھ سنا جائے؟ سپریم کورٹ نے نواز شریف کیس الگ کرانے پر برہمی کا اظہار کیا. سپریم کورٹ میں صرف ایک فرد کے خلاف فیصلہ تو ہوا، 435 افراد کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہوا. پاناما پیپرز میں شامل 436 پاکستانیوں کے خلاف تحقیقات. جماعت اسلامی نے جوڈیشل کمیشن بنانے کی استدعا کر دی. سپریم کورٹ کے جج جسٹس سردار طارق نے کہا 7 سال بعد یاد آیا کہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے. اس وقت مقصد صرف ایک فیملی کے خلاف پاناما کیس چلانا تھا. اس وقت عدالت کے سامنے کیوں نہ کہا یہ سب لوگوں کا معاملہ ہے، ساتھ سنا جائے. جماعت اسلامی ملک میں کرپشن کے خلاف جدوجہد کر رہی ہے. ہمارا مطالبہ یہی تھا کہ ان 436 افراد کے حوالے سے ادارے تحقیقات کرے، آڈٹ کرے. ہمیں افسوس ہے سپریم کورٹ میں صرف ایک فرد کے خلاف فیصلہ تو ہوا، لیکن باقی 435 افراد کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہوا. جسٹس سردار طارق نے کہا کہنا نہیں چاہتا مگر یہ مجھے کچھ اور ہی لگتا ہے. آپ نے 7 سال میں کسی ادارے کو درخواست کی کہ تحقیقات کی جائیں؟ سارے فیصلے سپریم کورٹ سے ہی کرانے. عدالت نے نواز شریف کیس علیحدہ کرنے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا آف شور کمپنیاں کیسے بنائی گئیں وہ ادارے دیکھیں گے. جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس دیے کوئی از خود نوٹس نہیں لیں گے، بہت سی باتیں کرنے کو دل کرتا ہے نہیں کریں گے. جماعت اسلامی کے وکیل نے کہا ہم کسی کو ٹارگٹ نہیں کر رہے. سردار طارق نے کہا اس وقت تو ٹارگٹ کیا تھا. جب سپریم کورٹ اوپر بیٹھ کر فیصلے کرے گی تو ادارے کیا کریں گے؟ کیا اس وقت آپ کو احساس نہیں تھا؟ ایف بی آر، اسٹیٹ بینک، نیب، ایف آئی اے موجود ہیں. عدالت نے کہا سپریم کورٹ کے 5 ججوں کی جانب سے پاناما کیس قابل سماعت قرار دیا گیا تھا. پاناما پیپرز میں نامزد افراد کے خلاف نیب، ایف آئی اے، اینٹی کرپشن سمیت اداروں سے رجوع کیوں نہیں کیا؟ ایف بی آر، اسٹیٹ بینک، نیب وغیرہ کی موجودگی میں سپریم کورٹ تحقیقات کیسے کرا سکتی ہے؟ عدالتی سوالوں پر جماعت اسلامی کے وکیل نے تیاری کے لیے مہلت طلب کر لی. عدالت نے سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی. یہاں وقت ہوا ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جناح ہاؤس حملے کی منصوبہ بندی کرنے والوں میں حسان نیازی کا نام بھی سامنے آ گیا. لاہور کے رہائشی پی ٹی آئی کے سرگرم کارکن ارزم جنید نے دعویٰ کیا فوجی تنصیبات پر حملے کی منصوبہ بندی زمان پاک میں ہوئی. پی ٹی آئی قائدین یاسمین راشد، حسان نیازی اور اعجاز چودھری نے سارا منصوبہ بنایا. شرپسند ارزم جنید نے اعتراف کیا جب چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کیا گیا تو پہلے سے طے شدہ منصوبے کے تحت حملہ کیا گیا. مردان میں 9 مئی کو ہونے والی ہنگامہ آرائی میں خیبر پختونخوا کے سابق وزیر عاطف خان کا پولیٹیکل سیکرٹری شیر بہادر محمد ملوث نکلا. منظرعام پر آنے والی ویڈیو میں شیر بہادر محمد شرپسندوں کے ساتھ پنجاب ریجمنٹ سینٹر جاتا دکھائی دے رہا ہے. شرپسند شیر بہادر محمد حملہ آوروں کو کینٹ کے اندر جانے کے احکامات دے رہا ہے اور فائر کی صورت میں آرمی کو نشان عبرت بنانے کی ہرزہ سرائی بھی کر رہا ہے. شیر بہادر راستے میں تمام حملہ آوروں کو چومتا رہا جو جلاؤ گھیراؤ میں ملوث تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.